अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। दारुस्सलाम की दावत और रोयत बारी ताला। अहले जन्नत के तख्त सोने चांदी और सुर्ख याकूत के होंगे। हर तख्त पर बेहतरीन बिस्तर और तकिए लगे होंगे। हर तख्त के बिस्तर और तकिए अलहदा नवैयत के होंगे। कोई किसी से मुशाबा नहीं होगा। हर तख्त के सामने 70,000 कालीन बिछे होंगे। हर कालीन के 70 रंग होंगे और कोई कालीन किसी से मिलता जुलता नहीं होगा। हर तख्त के दाएं तरफ 70,000 कुर्सियां करीने से रखी होंगी। हर कुर्सी का रंग जुदागाना और मुमताज होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम जनती ख्वाह ऊंचे तबके के हों या नीचे तबके के अपने वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के कद पर होंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का तूल 60 हाथ यानी 60 गज था और तमाम जनती बे बालों के, बे दाढ़ियों और मूछों के होंगे। सबकी आंखें सुरमगी होंगी और सर के बाल सख्त स्याह होंगे। सब जनती माँ अपनी बीवियों के एक ही कदो कामत के होंगे। फरमाया, जब ये तमाम सामान इनके लिए फराम हो जाएगा तो एक मुनादी जन्नत में ऐलान करेगा, जिसकी आवाज तमाम जनती सुनेंगे, ऊपर वाले भी और नीचे वाले भी, दूर वाले भी और नजदीक वाले भी, कि ए जन्नत वालों, क्या तुम अपने घरों में खुश हो? सब बैक जबान होकर असबात में जवाब देंगे कि हाँ, हम खुश हैं। अल्लाह की कसम, हमको हमारे रब ने इज्जत वाली मंजिलों में उतार कर एजाज बख्शा है। हमारा इनसे मुंतकिल होने का या कहीं किसी मंजिल को बदलने का इरादा नहीं है। हम अपने रब के पड़ोस से खुश हैं। ए अल्लाह, ए हमारे परवरदिगार, हमने तेरे मुनादी का ऐलान सुना और हमने सही सही जवाब दिया। ए अल्लाह हमारे परवरदिगार, हमारी ख्वाहिश है कि हम तेरा रुख अनवर देखें, लिहाजा हमें अपना रुख अनवर दिखा, क्योंकि तेरी रुख अनवर का दीदार हमारे लिए सवाब है। रुख अनवर दिखा, पर्दा उठा कि हम तेरे दरबार में प्यासे खड़े हैं। फिर हक ताला दारुल सलाम से कि जिसमें तशरीफ लाकर अपने बंदों को अपने दीदार से मुशर्रफ फरमाएगा, कहेगा, खूब बन समर जा और पूरी तरह आरास्ता पैरास्ता हो जा और मेरे बंदों से मुलाकात के लिए तैयार हो जा। दारुल सलाम अपने रब का कलाम सुनकर सर तस्लीम खम करेगा और हुक्म की मुद्दत पूरी होने से पहले बन समर जाएगा और अपने अंदर आने वालों का मुंतजर रहेगा। फिर हक ताला के पास से निकलकर एक फरिश्ता बुलंद और लंबी प्यारी आवाज में ऐलान करेगा, ए जन्नत वालों, ए अल्लाह के प्यारे बंदो, अपने परवरदिगार के दीदार के लिए आओ। फरमाया, इसकी आवाज ऊपर वाले नीचे वाले सब ही सुनेंगे और अपने अपने ऊंटों और खच्चरों पर सवार होकर सफेद मुश्क और जर्द जाफरान के टीलों के नीचे नीचे छांव में चलकर दरवाजे के पास आकर सलाम करेंगे। इनका सलाम ये होगा, ए हमारे परवरदिगार की तरफ से हम पर सलामती हो, और अंदर आने की इजाजत मांगेंगे। इन्हें इजाजत दी जाएगी और मुश्क ज़ाफ़रान के टीलों से गुजरकर मुश्क ज़ाफ़रान की खुशबू में बसकर इनके गिरेबानों और कपड़ों में बस जाएगी। ये खुशबू में बसे बसे हुए अंदर जाएंगे और अपने परवरदिगार के अर्श और कुर्सी की तरफ देखेंगे। इनको एक झिलमिलाता हुआ नूर वहां नजर आएगा, लेकिन अभी इनके रब की तजल्ली नहीं हुई। बेसाख्ता कहेंगे, ए हमारे परवरदिगार, आपके लिए पाकी है, फरिश्तों और रूह के रब पाक है। ए हमारे रब, बरकत वाले बुलंद बरतर हैं, आप हमें अपना रुख अनवर दिखाएं कि हम इससे अपनी आंखें ठंडी करें। फरमाया, फिर हक ताला नूर के पर्दों से फरमाएगा, हट जाओ। बिल आखिर पर्दे यके बाद दीगरे उठते जाएंगे, हत्ता के 70 पर्दे उठ जाएंगे। हर पर्दे में पहले से 70 गुना ज्यादा नूर होगा। फिर रब्बुल इज्जत जल्ला मजदहू तजल्ली फरमाएंगे और तमाम जन्नत वाले सिद्धे में गिर जाएंगे
اور جب تک اللہ کو منظور ہوگا سجدے میں پڑے رہیں گے اور دعا پڑھیں گے، اے اللہ آپ پاک ہیں، ہمیشہ آپ کے لیے ہی تمام تعریفیں اور حمد و ثنا ہے۔ آپ نے ہمیں جنت سے نجات دی، آپ نے ہمیں جہنم سے نجات دی اور جنت میں داخل فرمایا۔ یہ گھر کس قدر نفیس اور عمدہ ہے، ہم آپ سے پورے طور پر راضی ہیں، آپ بھی ہم سے راضی ہو رہے ہیں۔ حق تعالیٰ فرمائے گا میں تم سے پورے طور پر راضی ہوں، یہ عمل کا زمانہ نہیں، یہ مسرت شادمانی اور نعمتوں کا زمانہ ہے۔ مجھ سے جو چاہو مانگو میں سب کچھ دوں گا، مجھ سے خواہش کرو میں تمہیں سب کچھ دوں گا۔ فرمایا جنتی بلا کلام دل میں تمنا کریں گے کہ ہمیں دی ہوئی نعمتیں دائمی اور پائیدار ہوں، اور ان کی مثل تم کو اور بھی، اللہ فرمائیں گے کہ ان کی مثل تم کو اور بھی بہت کچھ دینے والا ہوں۔ پھر جنتی اللہ اکبر کہتے ہوئے اپنے سر اوپر اٹھائیں گے اور رب تعالیٰ کے فرط نور کی وجہ سے نگاہیں اوپر نہ اٹھا سکیں گے کہ رب العزت کو دیکھیں۔ اس مجلس کو رب العالمین کے عرش کا مشرقی قبہ کہا جاتا ہے۔ ان سے رب العزت فرمائے گا اے میرے بندو، پڑوسیوں، میرے چنے ہوئے لوگوں اور میرے اطاعت گزارو، تمہیں یہ مسرت مبارک ہو۔ اور ان کے قریب نور کی کرسیاں رکھی ہوں گی اور کرسیاں کے سامنے فرش بچھے ہوں گے۔ پھر ان سے ان کا رب فرمائے گا آؤ اپنے اپنے ٹھکانے پر بیٹھ جاؤ۔ یہ سن کر رسول آگے بڑھیں گے اور منبروں پر بیٹھ جائیں گے اور صلحاء قالینوں پر بیٹھ جائیں گے۔ پھر فرمایا ان کے سامنے نور کی میزیں رکھی جائیں گی جو یاقوت مروے دار سے مرصع ہوں گی، جو یاقوت مروے دار سے مرصع ہوں گی، اور ہر میز پر 70 قسم کے کھانے ہوں گے۔ پھر رب العزت ایک خادم کو حکم دے گا اہل جنت کو کھانا کھلاؤ، چنانچہ میز پر 70,000 مروے دار اور یاقوت کے پیالے رکھے جائیں گے، ہر پیالہ میں 70 قسم کے کھانے ہوں گے۔ پھر حق تعالیٰ فرمائے گا اے میرے بندو کھانا تناول کرو۔ فرمایا وہ اس میں سے جس قدر اللہ چاہے گا کھائیں گے۔ پھر بعض سے کہیں گے آج ہمارے گھر کا کھانا اس کے مقابلے اس کے سامنے خواب جیسا تھا، یعنی کچھ بھی نہیں تھا۔ فرمایا پھر رب العزت اپنے خادموں سے فرمائیں گے میرے بندوں کو مشروبات پلاؤ، چنانچہ وہ ان کے پاس مشروبات لائیں گے اور جنت والے ان میں سے پئیں گے، اور بعض سے کہیں گے ہمارے گھر کے مشروبات ان کے مقابلہ میں کچھ بھی نہیں۔ پھر رب العزت اپنے خادموں سے فرمائیں گے تم نے ان کو کھلا پلا دیا، اب ان کو پھل کھلاؤ۔ چنانچہ خدام ان کے سامنے پھل لا کر رکھیں گے، اور بعض دوسروں سے کہیں گے کہ ہمارے گھروں کے پھل ان کے مقابلہ میں کچھ بھی نہیں۔ فرمایا رب العزت فرمائے گا تم نے میرے بندوں کو کھلایا پلایا اور میوے دیے، اب انہیں جوڑے اور زیورات پہناؤ۔ پھر خدام ان کے پاس جوڑے اور زیورات لائیں گے اور وہ انہیں پہنیں گے، اور بعض سے کہیں گے ہمارے گھر کے جوڑے اور زیورات ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ فرمایا وہ ابھی کرسیوں پر بیٹھے ہوں گے کہ حق تعالیٰ کے حکم سے ایک ہوا چلے گی، یہ ہوا مشک و کافور میں بسی ہوئی ہوگی اور اہل جنت کے کپڑوں، سروں اور گریبانوں کو خوشبو میں بساتی ہوئی گزر جائے گی۔ پھر ان سے رب العزت فرمائے گا اب مجھ سے سوال کرو میں تمہیں دوں گا، مجھ سے فرمائشیں کرو میں تمہاری فرمائشیں پوری کروں گا۔ پھر وہ یک زبان ہو کر کہیں گے اے اللہ، اے ہمارے رب، ہماری سب سے بڑی خواہش ہے کہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں۔ حق تعالیٰ فرمائے گا میں تم سے راضی ہوں اے میرے بندو۔ پھر وہ تکبیر اور تسبیح کے ساتھ سجدہ میں گر پڑیں گے۔ حق تعالیٰ فرمائے گا اے میرے بندو سجدے سے سر اٹھاؤ، یہ عمل کا وقت نہیں، یہ تو لذت اور نعمت کا وقت ہے۔ پھر وہ اپنے اپنے سر اٹھائیں گے، ان کے چہرے رب کے نور کی وجہ سے کھلے ہوئے ہوں گے۔ پھر رب تعالیٰ فرمائیں گے اچھا اب اپنے اپنے گھر چلے جاؤ۔ پھر یہ اپنے رب کے پاس سے نکلیں گے، ان کے خادم گھوڑے اور ان کی سواریاں لے کر کھڑے ہوں گے اور ان کا استقبال کریں گے، اور 70,000 غلام ان کے جلوس میں یعنی ان کے ساتھ چلتے ہوں گے۔
پھر یہ اپنے اپنے محلات میں جائیں گے. پھر حق تعالیٰ کی طرف سے اعلان کیا جائے گا اور ایک منادی بلند آواز سے اعلان کرے گا، اے جنت والو، تم ہمیشہ اس حال پر رہو گے اور تمہارے لیے اس طرح تازہ بتازہ نعمتوں کی تجدید کی جاتی رہے گی. والحمد للہ رب العالمین.